اخلاق نبی خطا کا انسان مدینے میں رہے. میں آپ کو نہیں کہوں گا بولا مقدس علماء اہل سنت ہے یہ سنیں گے علامہ احمد رضا صاحب قبلہ, علامہ امجد صاحب قبلہ, شہباز نوری صاحب قبلہ, علامہ ارتضیٰ کمال صاحب, پھول محمد نعمت صاحب قبلہ, علامہ عبیداللہ صاحب, مفتی محمود عالم صاحب قبلہ بیٹھے ملاحظہ کریں. مجھ خطا کار انسان مدینے خطا کار انسان مدینے میں رہے. مجھ خطا مدینے میں رہے بن کے سرکار, بن کے سرکار کا مہمان مدینے میں رہے, بن کے سرکار مدینے میں رہے. یا رسول اللہ, مجھ خطا کار انسان مدینے میں رہے, سرکار کا مہمان مدینے میں رہے. اور ایک شعر افضل مظفرپوری صاحب قبلہ, ایک شعر میں پڑھتا ہوں, آپ سن کے دکھائیے حضرت دلبر شاہی صاحب قبلہ کے حوالے سے ملاحظہ کریں. کہ یادیں آتی آتی ہے مجھے اہل مدینے کی وہ بات یاد آتی ہے یاد مجھے اہل مدینہ کی وہ بات, زندہ رہنا زندہ رہنا ہو تو انسان مدینے رہنا ہو تو انسان مدینے میں رہے.
बन के सरकार सरकार बन के सरकार का मेहमान मदीने में रहे के यो अदा करती की नमाज सजदा काबे काबे सजदा काबे में हो और ध्यान मदीने में रहे सजदा काबे मदीने में रहे बन के सरकार का मेहमान मेहमान बन के सरकार का मेहमान मदीने में रहे मुझ खता का रे साईं सान मदीने